أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بے شک آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے میں اور رات و دن کے ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں ان عقل مند لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلا جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماء ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. جو کھڑے بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے لیٹے ہی اللہ کا ذکر کیا کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی خلقت پر غور کرتے رہتے ہیں، ان کی دعا یہ ہوتی ہے کہ اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ سب کچھ بے مقصد پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، تو ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. اس آیت شریفہ میں اولو الالباب کے معنی عقل مند لوگ ہیں، اور وہ لوگ مراد ہیں جو انوار الہی سے منور عقل رکھتے ہیں. قرآن حکیم میں اولو الالباب 16 جگہ آیا ہے، سورہ بقرہ میں 3 جگہ، آیت نمبر 179، 197، 279، سورہ آل عمران میں 2 جگہ، آیت نمبر 7، آیت نمبر 190، سورہ مائدہ میں 1 جگہ، آیت نمبر 100، سورہ یوسف میں 1 جگہ، آیت نمبر 111، سورہ رعد میں 1 جگہ، آیت نمبر 119، سورہ ابراہیم میں 1 جگہ، آیت نمبر 52، سورہ صاد میں 2 جگہ، آیت نمبر 130 اور 43، سورہ زمر میں 3 جگہ، آیت نمبر 9، 18، 21، سورہ غافر سورة المؤمن میں 1 جگہ، آیت نمبر 54، سورہ طلاق میں 1 جگہ، آیت نمبر 10. امامنا حضرت مہدی موعود علیہ السلام کی دعوت مہدیت اور قرآن مجید کے رموز اور اسرار کے بیان کے نتیجے میں لا تعداد افراد جن میں امی اور عالم، غریب اور امیر، تاجر و آجر، جاگردار و منصبدار، مملکت کے عہدیدار اور صاحبان حکومت شامل تھے، وہ سب فیض ولایت سے اس قدر مانوس ہو گئے تھے اور آپ علیہ السلام کی دی ہوئی قرآنی تعلیمات پر اس طرح عمل پیرا ہو گئے تھے کہ اللہ عز و جل کو آپ علیہ السلام کے تصدیق کرنے والوں کی روش بہت بہت پسند آئی. حضور امامنا مہدی موعود علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس ارشاد مبارک کے مطابق فَإِذَا قَوَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقَعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ، سورہ نساء، آیت نمبر 103، ترجمہ، پھر جب نماز پوری کر چکو تو تم کھڑے ہوئے، بیٹھے اور لیٹے ہر حالت میں اللہ کو یاد کرو، کھڑی ہوئی حالت میں، بیٹھی ہوئی حالت میں اور اپنے پہلوؤں پر لیٹے ہوئے،
دن رات ذکر دوام کیا کرتے تھے۔ ایسی ہی صفات رکھنے والے افراد کا ذکر کرتے ہوئے اللہ جل شانہ نے اس آیت شریفہ میں یعنی اولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم الى آخره نے ان ذکر دوام کرنے والوں کو اولی الالباب یعنی عقل مند قرار دے کر خطاب فرمایا ہے۔ نیز ان لوگوں کی ایک اور صفت ابتدائے آیت میں یوں بھی بیان فرمائی ہے کہ یہ لوگ ایسے بھی ہیں جو آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات دن کے ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں فکر کرتے ہیں۔ ذکر و فکر کی ایسی عمدہ صفت رکھنے والے حضرت مہدی علیہ السلام کے یہ امتی آسمانوں اور زمین کی بناوٹ میں غور و فکر کرتے ہیں اور بے اختیار بول اٹھتے ہیں کہ اے پروردگار، تو نے یہ ساری چیزیں بے فائدہ نہیں پیدا کی، تیری ذات پاک ہے تو ہم کو دوزخ سے بچا لے۔ بہرحال ذکر الہی اور کائنات کے روزمرہ کے نظام کا مشاہدہ کر کے خدا کی پاکی بیان کرنے کے باعث ہی مصدقین مہدی علیہ السلام مرد اور عورتوں کی جماعت کو اللہ تعالی نے عقل مندوں سے مخاطب فرمایا ہے۔ مہدی علیہ السلام کے اصحاب رضوان اللہ علیہم اجمعین اور گروہ مقدسہ کے حق میں ایسی ہی ایک بشارت ایک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یوں ہوتی ہے جو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ نے قاتم النبیین ختم المرسلین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لَيَبْعَثَنَّ اللَّهَ اقواماً يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي وُجُوهِهِمُ النُّورِ الى آخرِهِ۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز اللہ تعالی چند قوموں کو جب اٹھائے گا تو وہ اس طرح کھڑے ہوں گے کہ ان کے چہروں پر نور ہوگا، وہ ایسے ممبروں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے جو موتیوں کے بنائے ہوئے ہوں گے، دوسرے لوگ ان پر رش کریں گے، درا حالے کے وہ انبیاء اور شہداء نہیں ہوں گے۔ ایک اعرابی نے اپنے گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کر عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ، ان کی کیفیت ہم سے بیان فرمائیے تاکہ ہم ان کو پہچان سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ مختلف خاندانوں اور مختلف مقامات سے آ کر ایک جگہ ذکر الہی کے لیے جمع ہوں گے اور اللہ واسطے وہ ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہوں گے۔ مصدقین مہدی علیہ السلام کی کچھ اور بھی خصوصیتیں ہیں، مثلا توکل، تسلیم و رضا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، مروت اور حلم، عزلت از خلق، طلب دیدار خدا، دنیا سے بیزارگی اور ترک دنیا۔ یہ تمام تر عمدہ اور محمودہ صفات ان پاکان خدا میں بدرج اتم یعنی کامل طور پر موجود تھیں جو کسی سے بھی پوشیدہ نہیں ہیں۔ شرح مصابیح کے مؤلف نے ان مصدقین مہدی علیہ السلام کے حق میں کہا ہے کہ یہ لوگ بصیرت رکھنے والے، آخرت کی رغبت کرنے والے، دنیا کو چھوڑنے والے اور ایک دن کی غذا پر قناعت کرنے والے اور مال و دولت کا ذخیرہ نہ کرنے والے ہیں۔ یہ صفتیں سوائے مہدی موعود علیہ السلام کی جماعت کے کسی اور طبقے میں موجود نہیں تھیں، تب ہی تو اللہ جل شانہ نے ان لوگوں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ بندگان خدا اولو الالباب یعنی عقل مند ہیں۔ اولو الالباب یعنی الباب، عقل والے، الباب جمع کا صیغہ ہے اور اس کا واحد لبن ہے جس کے معنی تیز فہم خالص عقل کے ہوتے ہیں، اور صوفیہ کہتے ہیں کہ لب سے مراد وہ عقل ہے جو انوار الہی سے منور ہوتی ہے اور اوہام و تخیلات سے پاک ہوتی ہے۔ حاشیہ فصوص الحکم صفحہ 121۔ چونکہ حضرت مہدی علیہ السلام نے مخلوق کو توحید کی دعوت کے ساتھ ساتھ دیدار الہی کی طرف رہنمائی فرمائی
اور ذکر دوام کی تلقین فرمائی، جس سے آپ علیہ السلام کے اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور ماننے والوں کے قلب و دماغ انوار الہی سے منور ہو رہے تھے۔ اس لیے آپ علیہ السلام کی جماعت پر انوار الہی سے منور عقل والوں کی جماعت کا اطلاق حق اور درست ہے۔ مذکورہ آیت شریفہ میں اولو الالباب سے مراد قوم مہدی علیہ السلام ہے، یہ کچھ ہمارا ہی قول نہیں ہے، بلکہ حضرت مہدی موعود علیہ السلام سے بھی تواتر کے ساتھ ایسی ہی روایت کتب معتبرہ میں بیان کی گئی ہے۔ چنانچہ مذکورہ آیت شریفہ کی تلاوت کے بعد حضرت مہدی موعود علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم کیا ہے کہ اولو الالباب سے مراد فقط تیری قوم ہے۔ حضرت میاں عبد الغفور سجاوندی رحمت اللہ علیہ نے رسالہ ہجدہ آیات میں اس آیت شریفہ کے تحت امامنا حضرت مہدی موعود علیہ السلام سے مروی متذکرہ صدر ارشاد کو درج کرتے ہوئے لکھا ہے کہ میں کہتا ہوں حق وہی ہے جو امام علیہ السلام نے فرمایا، کیونکہ وہ لوگ یعنی مصدقین مہدی علیہ السلام تمام امت میں یعنی امت مسلمہ میں ثابت قدم ہیں، اور وہی اللہ کی کائنات کی مختلف سنتوں میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں، اور وہی ایسے لوگ ہیں جو ہر حال میں یعنی کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہوئے اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں۔ ہجدہ آیات صفحہ 8۔ حضرت میرا سید محمد جیون پوری مہدی موعود علیہ السلام سے ایک اور ارشاد آیت مذکورہ بالا یعنی یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم الا آخرہ کے تحت کتب معتبرہ میں یوں مروی ہے، حضرت میرا مہدی علیہ السلام بی امر اللہ فرمودند این صفت مہدی و مہدویاں ات کہ استادہ و غلطیدہ و نشستہ فی ذکر اللہ باشند۔ ترجمہ، حضرت مہدی علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے فرمایا کہ مہدی اور مہدویوں کی یہ صفت ہے کہ کھڑے لیٹے اور بیٹھے ہوئے خدا کے ذکر میں لگے رہتے ہیں۔ انصاف نامہ باب 11 صفحہ 297۔ قرآن حکیم میں ایک دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد مبارک یوں ہوا ہے، قُلِ اللَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ واللہ علی کل شیء قدیر، آل عمران آیت نمبر 199۔ ترجمہ، اور آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ تعالی ہی کی ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس آیت شریفہ میں اللہ تعالی نے اس حقیقت کو واضح فرمایا کہ آسمان اور زمین کی حکومت سب اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عظیم الشان کائنات کو محض کھیل تماشے کے طور پر نہیں بنایا ہے، بلا شبہ اگر وہ چاہتا تو اپنی قدرت سے ایک کھیل تماشا بنا کر کھڑا کر دیتا اور کوئی اس کو اس کام سے نہیں روک سکتا تھا، لیکن چونکہ یہ کام اس کی عظمت اور شان کے خلاف تھا اس لیے اس نے ایسا نہیں کیا، بلکہ کائنات کو اس طرح بنایا کہ اس کے پیچھے ایک مقصد ہے اور اس کی ہر پیدا کردہ چیز میں کچھ نہ کچھ فائدہ کسی نہ کسی کے لیے موجود ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ خود حق ہے، اس لیے اس کے افعال بھی حق پر مبنی ہیں، چنانچہ اس کائنات کی بنیاد بھی حق پر قائم ہے۔ اس صورتحال میں یہی بات صحیح اور درست ہے کہ دنیا کی زندگی کچھ کھیل تماشا نہیں، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے خود ارشاد فرمایا ہے، وَمَا قَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، سورة الانبیاء آیت نمبر 16۔ ترجمہ، ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے اس کو کچھ کھیل تماشے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ یہ ساری کائنات ایسی ہے جس کا مالک حقیقی اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر پورا پورا قادر ہے۔ دنیا کی زندگی بھی کچھ کھیل تماشا نہیں ہے، بلکہ یہ ایک میدان کارزار ہے جس میں حق و باطل کی کشمکش جاری ہے،
لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ حق کے لیے بقا ہے اور باطل کے لیے فنا۔ ہوتا یہ ہے کہ قدرت حق سے باطل پر ضرب لگاتی ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ باطل ملیا میٹ ہو جاتا ہے اور حق ہمیشہ کے لیے قائم ہو جاتا ہے۔ جس طرح وحی الہی حق ہے، قرآن مجید حق ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت حق ہے، اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وعدہ کردہ ہستی صاحب بینہ اور آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہی کی ولایت کے خاتم حضرت امام آخر الزمان سید محمد جیون پوری علیہ السلام کی مہدیت بھی حق ہے۔ پس ملت اسلامیہ والے، آپ علیہ السلام کی جماعت جو کائنات کی تخلیق، کائنات کے خالق اور خالق تعالیٰ کے سارے افعال کو حق ہی سمجھتی اور ان میں فکر کرتی ہے، حق تبارک و تعالیٰ کے پاس اولوالالباب یعنی عقل مندوں کی جماعت قرار پائی ہے۔